नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़ज़ाइल आपके रहमतुल लिल आलमीन होने के हवाले से पढ़ रहे हैं, और इसके बारे में जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या क्या अज़ियतें और मुसीबतें और मज़ालिम जो हैं मुशरिकीन की तरफ से और मुनाफिकीन और कुफ़ार की तरफ से जो हैं वो क्या क्या अज़ियतें सहनी पड़ी, और उसके जवाब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रवैया क्या था, और फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसे लोगों के बारे में क्या किया। तो इसलिए ये भी हम अहादीस की रोशनी में सीखेंगे ताकि सीरत का ये पहलू हमारे सामने हो और हम सही तौर पर इसको समझने, खुद भी समझने वाले हों और दूसरों को समझाने वाले भी हों। आप देखें कि बुखारी की एक रवायत है कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये हुक्म मिला कि या अय्युहल मुद्दस्सिर क़ुम फ़अंज़िर, और फिर ये भी आपको हुक्म मिला कि अंज़िर आशीरतकल अक़रबीन, कि तुम अपने जो करीबी रिश्तेदार हैं उनको डराओ, यानी उनको भी इस दीन की दावत दो। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का के एक पथरीले मैदान बुतहा की तरफ तशरीफ़ लाए और कोहे सफ़ा पर चढ़ गए और बुलंद आवाज़ से पुकारा कि या सबाहा, लोगो होशियार हो जाओ। ये एक उस वक्त का मामूल था, मतलब उस वक्त के अरबों का ये एक रवाज था कि जब भी किसी अहम बात की इतला देनी होती थी, कोई दुश्मन हमला करने आ रहा है, कोई जंग का ऐलान करना है, तो इस तरह से पहाड़ पर चढ़ कर जो है सब लोगों को आवाज़ या सबाहा की जो है लगा कि लोगों होशियार हो जो। ये ख़ास एक कौशन का एक तरीका था। तो उस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जब कहा तो सारे ही लोग जो ख़ास तौर पर कुरैश के लोग थे वो इकट्ठे हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बताओ, अगर मैं तुमसे कहूँ कि दुश्मन सुबह या शाम तुम पर हमला करने वाला है तो क्या मेरी बात को सच मान लोगे? तो लोगों ने जवाब दिया कि हाँ, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सब सादिक और अमीन कहते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तो फिर सुनो, मैं तुम्हें आने वाले सख्त अजाब की खबरदार करने वाला हूँ। अबू लहब ने कहा, तेरे हाथ टूट जाएँ नाउज़ुबिल्लाह, क्या तूने इसलिए हमें इकट्ठा किया था? तो इस पर अल्लाह ताला ने सूरह लहब जो है वो नाजिल फरमाई। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस कदर हरीस थे और अपने सारे ख़ानदान को, क्योंकि सबसे पहला हक़ तो फिर अपने घर वालों और ख़ानदान वालों का होता है, आपने उनको सख्त अजाब, यानी कि अगर अल्लाह कलमे की दावत दी कि इस तौहीद को मान लो वरना एक सख्त अजाब तुम्हारे पीछे लगा हुआ है, लेकिन उसके जवाब में देखिए कि आपके सगा चचा था अबू लहब, और वो बहुत मोहब्बत भी करता था, लेकिन ये कि सिर्फ़ दीन की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन को एक कहने की वजह से आपका दुश्मन बन गया, और उसके जवाब में उसने क्या कहा कि तेरे हाथ टूट जाएं। लेकिन नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके जवाब में कुछ नहीं कहा, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फिर ख़ुद ही बदला ले लिया, और ये सूरत नाजिल हुई कि तब्बत यदा अबी लहब व तब, कि टूट जाए अबी लहब के हाथ और वही नामुराद हो। और फिर तारीख़ ने देखा कि वो ऐसा नामुराद हुआ, ऐसे अल्लाह ताला ने उसके ऊपर ऐसे इस तरह से इसकी खौफनाक मौत हुई, उसे स्किन ऐसी डिजीज़ हो गई थी कि उसके अपने बच्चे, यानी उसके बड़े जवान बेटे थे, किसी ने उसके करीब जाना जो है वो गवारा नहीं किया। उसकी लाश जो है वो सड़ती रही, हत्ता कि लोगों के शर्म दिलाने पर उन्हें चंद हबशी ग़ुलामों को बुलाया और उन्हें एक गड़ा खोदा और एक लकड़ी के ज़रिए जो है उसकी लाश को उस गड़े में तो जो है वो दबा दिया। तो इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में तौहीन करने वालों का अंजाम तो फिर ऐसा ही होता है। फिर हज़रत रबिया बिन अबाद रदियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि मैंने ज़माने जाहिलियत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़ुल्म मजाज के बाज़ार में देखा। ये बाज़ार थे मक्का के। आप फरमाते थे कि लोगों, ला इलाहा इल्लल्लाह कहो फलाह पा जाओगे। लोग आपकी बात सुनने के लिए इकट्ठे हो जाते। ये आपके पीछे एक आदमी था, रोशन चेहरे वाला और भींगी आँख वाला और बालों की 2 मेंढियों वाला। वो कह रहा था कि ये शख्स बेदीन हो गया है, जो कुछ कह रहा है ये सब झूठ है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिधर जिधर तशरीफ़ ले जाते वो आपके पीछे पीछे जाता। मैंने इस आदमी के बारे में पूछा ये कौन है? लोगों ने बताया ये इसका चचा अबू लहब है। आप सोचें किस कदर अजियत, अगर हमारे घर वाले ही उठकर हमारे ख़िलाफ़ जो है बातें करने लग जाएं। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस चीज़ की दावत दे रहे हैं? सिर्फ ये कह रहे हैं कि आ जाओ
اور لا الہ الا اللہ کہو، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں۔ آپ نے کسی اپنی ذات کے لیے لوگوں کو نہیں بلایا، لوگوں کو ان کی آخرت سنوارنے کے لیے، ان کی دنیا اور آخرت سنوارنے کی دعوت دے رہے ہیں۔ اور آپ دیکھیں کہ وہ کیسا عجیب اور اذیت والا ٹائم ہوتا ہوگا کہ آپ لوگوں کو دعوت دے رہے ہیں اور ایک بندہ جو ہے، آپ کے گھر کا بندہ جو ہے آپ کے پیچھے لگا ہوا لوگوں کو اس سے ہٹا رہا ہے، تو کتنی اذیت آپ کو برداشت کرنی پڑتی ہوگی۔ لیکن آپ کے صبر و تحمل دیکھیں، اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر لاکھوں درود و سلام اور آپ کے اوپر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ساری اذیتیں اس دین اسلام کے راستے میں جو ہیں یہ اٹھائیں۔ تو کیا میں اور آپ اس طرح سے دین کی تبلیغ کرتے ہیں، اس طرح سے لوگوں کو اس دین کی طرف لے کر آتے ہیں، اور ہم خود بھی اس پر بہترین عمل کرنے والے بننے والے ہیں کہ نہیں؟ اللہ ہمیں اس دین کا سچا اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پھر دیکھیں کہ ابو لہب کی بیوی نے تو وہ بھی آپ کو بہت طعنے دیتی تھی۔ حضرت جندب بن سفیان کہتے ہیں، یہ بخاری کی روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہو گئے اور 2 یا 3 رات تہجد کے لیے نہیں اٹھ سکے۔ ایک ہمسائی عورت، یہ ابو لہب کی بیوی تھی، ابو سفیان کی بہن تھی، وہ آئی اور کہنے لگی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میرا خیال ہے کہ تیرے شیطان نے تجھے چھوڑ دیا ہے، نعوذ باللہ۔ یعنی جبریل علیہ السلام آپ کے پاس آتے تھے اور آپ کو وحی کی جو ہے وہ وحی کے لیے آیا کرتے تھے، تو وہ یہ 2 یا 3 راتوں وہ تیرے پاس نہیں آیا، کیونکہ گھر بالکل پاس تھا تو پتہ ہوتا تھا۔ اس زمانے میں تو گھروں کے بھی دروازے بھی نہیں ہوتے تھے، نہ ہی پردے لگے ہوئے ہوتے تھے، تو پتہ چلتا تھا کہ کون بندہ رات کو اٹھا ہے اور کیا کام کر رہا ہے۔ تو اس پر پھر اللہ رب العالمین نے خود اس کا جواب لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے، آپ کے دل کو تکلیف تو پہنچی ہوگی، کس قدر آپ کو دکھ ہوا ہوگا کہ کس طرح کی بات آپ کے اوپر کی جا رہی ہے، لیکن آپ خاموش رہے۔ پھر اللہ نے یہ آیات نازل فرمائی کہ وَالضُّحَىٰ وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَىٰ مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَىٰ۔ یہ بڑی ہی خوبصورت صورت ہے کہ اس صورت میں اللہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی اور کہا کہ قسم ہے چاشت کے وقت کی اور رات کی کہ جب چھا جائے، تیرے رب نے نہ تو تجھے چھوڑا ہے اور نہ ہی ناراض ہوا ہے۔ تو جس کا اللہ بن جائے، پھر پوری دنیا بھی اگر اس کی نہ بنے تو دیکھیں کہ کسی قسم کا کوئی غم اور کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے۔ اللہ رب العالمین ہمیں بھی اپنی دامن رحمت میں جو ہے وہ لے لے، لیکن وہ اسی وقت لے گا اگر ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا اتباع کریں گے۔ پھر آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے کس کس طرح سے لوگوں کی اذیتوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو محفوظ فرمایا۔ بہت ہی خوبصورت واقعہ ہے، اور یہ بھی ابو لہب کی بیوی ام جمیل اس کا لقب تھا، ویسے اس کا جو نام ہے وہ عورہ بنت حرب تھا۔ تو اس کے بارے میں یہ واقعہ آتا ہے، حضرت اسماء بنت ابی بکر کہتی ہیں کہ جب سورہ لہب نازل ہوئی تو یہ بھینگی عورت ام جمیل بنت حرب ہاتھ میں نوکیلا پتھر لیے ہوئے چیختی چلاتی یہ کہنے آئی کہ ہم نے مزمم کا انکار کیا، نعوذ باللہ نعوذ باللہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد تھا تو یہ اس کو بگاڑ کے مزمم کہتے تھے، کہ جس کے مطلب بہت غلط بنتا ہے کہ جس کی مذمت کی جائے، کہ اس کے دین سے الگ ہوئے اور اس کی حکم کی نافرمانی کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد حرام میں حضرت ابوبکر کے ساتھ تشریف فرما تھے۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے دیکھا تو کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آ رہی ہے، مجھے ڈر ہے کہ یہ آپ کو دیکھ کر کوئی بدتمیزی نہ کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکے گی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بچنے کے لیے قرآن مجید کی تلاوت شروع کر دی۔ پھر جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے محمد، جب تو قرآن پڑھتا ہے تو ہم تیرے اور آخرت پر ایمان نہ لانے والوں کے درمیان نظر نہ آنے والے پردے حائل کر دیتے ہیں۔ یہ سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 45 ہے۔ ام جمیل آئی اور حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے پاس آ کر کھڑی ہو گئی، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ دیکھ سکی، حالانکہ آپ بالکل ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ کہنے لگی، ابوبکر، مجھے پتہ چلا ہے کہ تیرے دوست نے میری ہجو کی ہے۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اس گھر کے رب کی قسم، انہوں نے تیری ہجو نہیں کی۔ اس پر ام جمیل یہ کہتی بھی واپس پلٹ گئی کہ قریش جانتے ہیں کہ میں ان کے سردار کی بیٹی ہوں۔ یعنی اس کو جو ہے یہ بڑا زوم تھا کہ میں ایک سردار کی بیٹی ہوں اور میرے بارے میں ایسی کوئی چیزیں کیسے جو ہیں وہ نازل ہو سکتی ہیں۔ تو یہ مطلب اس میں پھر یہ ہوا یہ کہ اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں یہ بتایا کہ جب یہ میرے پاس آئی ہے تو اللہ تعالیٰ نے میرے اور اس کے درمیان جو ہے ایک فرشتے کو حائل کر دیا، یعنی وہ حضرت بکر صدیق کے اور جو ام جمیل کے درمیان جو ہے ایک فرشتہ آ کر کھڑا ہو گیا
اور اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈھانپ لیا، جس کی وجہ سے وہ دیکھ نہیں سکی۔ اور پھر یہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ محمد نے تمہاری ہجو نہیں کی، تو اس کا مطلب یہ تھا کہ ہجو تو اللہ تعالیٰ نے کی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو آپ نے دیکھا نا کہ آپ تو صبر و تحمل سے کام لیتے تھے، اور آپ تو ان کی کسی بات کا جواب دیتے ہی نہیں تھے۔ وہ 3-4 واقعات جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی، اس کے علاوہ کوئی واقعہ ہمیں نہیں ملتا ہے۔ تو اس لیے جو بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا برا سوچے گا بھی، تو اللہ رب العالمین اس سے بدلہ لینے کے لیے تیار کھڑا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے کی اور آپ کی سنتوں کا اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔